सिंधी सीखे, सिंधी बोलना सीखे। नालायक लोग जिन्होंने शहर का नक्शा किया है, खराब किया है। और किसी के भी जहन में ये हो, किसी के जहन में ये हो कि शायद कल्चरल डे बनाने वाले सिंधु देश की बात करते हैं, हम कतन ये नहीं होने देंगे। सिंध ने बहुत नुकसानात उठाए, सिंध के लोग अब हसास हो गए कि अगर अब तोड़ने की बात की, अगर इसको कमजोर करने की बात की तो बच्चा बच्चा खड़ा हो जाएगा, फसाद हो जाएगा। देखें, इस फसाद से बच्चे अभी भी जो है 18 सीटें मिली है। जब वो कायद था, बानी था, उस वक्त तो मिली नहीं, 16 सीटें मिली, 14 सीटें मिली, अब 18 सीटें मिल गई है, ग्राउंड में 0 है। अब रोना रो रहे हैं कि बल्दियाती आइन में आना चाहिए, 28वीं तरमीम बनना चाहिए। बाबा, तुम्हारा बादशाही थोड़ी है कोई, और सूबा उस वक्त तक नहीं बन सकता जब तक वहां की असेंबली उसकी हिमायत नहीं कर दे। खाली नारा लगाकर लोगों को जो है आप बेवकूफ बनाते हो। आज यहां पर भी देख लो, होंगे भाई करप्ट आदमी पीपल्स पार्टी का होगा, हमारे लिए नापसंद है वो, खुदा उसको गरक करे। जो अवाम के हुकूक को सलब करने की कोशिश करेगा, चाहे उसका किसी से भी ताल्लुक हो, वल्ला हमारा तो उसको खुदा उसको गरक करेगा। अल्लाह देखेगा, अल्लाह की लाठी भी आवाज है। और यही लाठी भाई आप लोगों को मिलेगी है। आप भागे क्यों शहर को तन्हा छोड़कर? बल्दियाती इलेक्शन हो रहे थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तो अपना हर चेयरमैन, हर यूनियन काउंसिल पे अपना नुमाइंदा खड़ा किया कि हम लड़कर, हम वोट की ताकत से इस शहर के अंदर अपना मेयर कराची बनाएंगे, और बनाकर दिखाया। तो आप क्यों फरार हो गए थे? आज आप क्यों झूठे झूठे नारे लगा रहे हैं कि आईनी तरमीम होनी चाहिए? हाँ, मसला यहाँ पर यह है कि अगर काउंसलर अपने इख्तियारात के तईन पे काम करे तो माहौल बिगड़ेगा नहीं। हम सब चाहते हैं कि मेरे इख्तियारात सीएम जैसे हो जाएं। कहीं निशानदाही करनी होती है, कहीं काम करना होता है। असल झगड़ा है क्या भाई? सीटों का झगड़ा नहीं है। ये एनजीओज में भी काफी ऐसे लोग हैं, काम करते हैं ना, एहसास का है। जिस दिन सियासतदानों को, और जिस दिन हमें भी, मुझे भी एहसास हो जाएगा कि जिस तरह शब्बीर जदून ने नारा लगाया कि मेरे कदमों में ताज है, हकीकत में हमें भी सोचना चाहिए कि अवाम के कदमों में ताज है, यही ताज पहनाते हैं। और अगर इनकी कदर ना की और वक्त निकल गया तो फिर आप रोना धोना न करें। जिस तरह शब्बीर जदून ने ये आपके जो ये बताए कि जो थे ये सारे मामला मैंने लिख लिए थे। बहरहाल मैं इतना जानता हूँ कि हबीबुद्दीन जुनैदी साहब कराची डिवीज़न का प्रेसिडेंट और इसकी पूरी तंजीम असलम समो तब्दीली लाए, मजदूरों की सियासत में तब्दीली लाए। मैं ये नहीं, मैं इसकी बहुत कदर करता हूँ, मुझसे बहुत सीनियर आदमी है, लेकिन एहसास है इसको, दर्द है इसको। तो आज इस बैठे हुए पंडाल के लोगों को हम भी बताते हैं कि भाई अगर सीएम साहब से बात करनी होगी तो जदून साहब हम बात करेंगे इंशाल्लाह। हाँ, मेयर ने अच्छे काम किए, उनको हम खराज तहसीन पेश करते हैं। और अगर काम रह गए तो भाई इसी मुख्तसर दौरानिये में कर दो इनके मुतालबात पूरे कर दो। और पीपल्स पार्टी को लोग याद क्यों करते हैं? अगर स्टील मिल के मुलाजमीन बहाल होते हैं, अगर पीआईए के लोग बहाल होते रहे तो उसमें 100 हमारे होंगे, लेकिन 300 लोग दूसरी जमातों से ताल्लुक रखते, ऐसे न्यूट्रल लोग भी होते। हम कहते हैं कि मेरिट की बुनियाद पर लोगों को बहाल होना चाहिए, बिल्कुल पसंद और नापसंद ना होनी चाहिए, सीनियरिटी की बुनियाद पर होना चाहिए कि जिसने आज केएमसी में जिन्होंने इतनी कुर्बानियां दी है, जिन्होंने मेहनत मजदूरी से शहर के खिदमत की है, आज अगर उनके बेटे सन कोटे से महरूम है, डिजीज कोटे से महरूम है, अगर इसमें कोई कानूनी पेचीदगियां नहीं है तो फिल फॉर मैं अपील करता हूं, मैं आज इस फोरम से अपील करता हूं अपने अर्दिल अजीज
اور مجھے امید ہے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ہی جو ہے مزدوروں کی امید ہے. اس ملک کے جن معاشی بدحال جو لوگ ہیں ان کی امید جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری صاحب ہے. اور انشاءاللہ اور سیاست لیبر کی سیاست بہت مشکل ہو گئی اس زمانے سے جب سے نچکاری شروع ہو گئی. بالکل سر, بالکل. بدقسمت لوگ پہلے یہ 12% اضافہ جون 2025 سے بیمہ ایریئر ریٹائرمنٹ کے واجبات اچھا یہ ٹھیکیداروں کو دے دیا. ارے بھائی یہ دو مختصر سی زندگی ہے, یہی رہ جائے گی. مزدوروں کو خوش رکھو گے تو اللہ راضی ہوگا, اور مخلوق کی خدمت پر ہی جو ہے اللہ کو راضی کرنا منٹوں کا کھیل ہے. اللہ کہتا ہے میری وجہ سے ان مخلوق کی خدمت کریں. تو ہم تو سیاست کو عبادت سمجھ کر یہ سیاست کرتے ہیں, ٹھیکیداروں کی سیاست نہیں کرتے. یہ ٹھیکیداروں سے پیسہ لے کر یا فی الفور ان کو جو ہے واجبات ادا کیا جائے. اگر سن کوٹے میں کوئی قانونی پیچیدگی ہو نہیں ہے تو پھر بابا سن کوٹا دیو بھائی. روزگار کوٹے کی بحالی, سن کوٹا اور ڈیزیز کوٹے کی بحالی. انشاءاللہ یہ امید ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جہاں اتنے آپ کے مسئلے اسلم سمو کے توسط سے, حبیب الدین جنیدی کے توسط سے آپ کے مسئلے حل ہوئے, انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ پیپلز لیبر بیورو آپ کے ان سے نہیں ہٹے گی انشاءاللہ تعالی. اور یہ امید رکھتے ہیں کہ شاید میئر کراچی کے کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہوں یہاں پر, ان سے بھی میں گزارش کرتا ہوں, مؤدبانہ گزارش کرتا ہوں کہ فی الفور نظر ثانی کریں. سی ایم کے پاس چلے گئے تو سی ایم آپ سے دور نہیں ہے انشاءاللہ. یہ تو شبیر جدون جیسا آدمی بولتا ہے کہ میں نے تو درخواست دے دی, اب جب جواب آئے. پریارٹی کی بنیاد پر یہ 2-3 ایشو ہیں, یہ پیپلز لیبر بیورو کو اور پیپلز یونٹی کے مسئلے کو حل کرنا چاہیے ہمیں. آخر میں کے ایم سی کے دوستوں سے یہ کہتا ہوں کہ بھائی پیپلز پارٹی سمجھے اس میں تمام جماعتوں کے لوگ ہیں. ایسے لوگوں سے ہوشیار ہو جائیں جنہوں نے اس شہر کا بیڑا غرق کیا اور آج جو ہے کراچی کو الگ کرنے کی بات کرتے ہیں. کیوں نہ آئیں, آپ سندھی سیکھیں نا. آپ جب جا کر چائنا سیکھتے ہیں, جرمن سیکھتے تو آپ یہ بھی سیکھیں. بالکل سر, بالکل. اور بھائی سب سے پہلے قرآن کا ترجمہ سندھی زبان میں ہوا ہے. اور مزے کی بات, جتنے قدیم جو آپ دیکھیں گے تہذیبیں ہیں ان میں سب سے خوبصورت تہذیب سندھ کی تہذیب ہے. ہم تو خوش نصیب لوگ ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہاں بسایا ہے. آپ اور ہم سب خوش نصیب لوگ ہیں, اس کی قدر کریں میرے بھائی. اگر یہ ہم سے روٹ گیا, اگر یہ دریائے سندھ نے منہ موڑ دیا تو خدا کی قسم ایک دوسرے کو منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوں گے. اس لیے ایسے ایشوز کے اوپر کہ جس کو پورے سندھ کے اندر نقصان ہو, اس کے لیے وہی سندھ کا اصل جو وارث ہے. مسئلہ کوئی زبان کا نہیں ہے, چاہے کوئی بھی زبان بولو, مانتے اس لوگ کو, اس آدمی کو ہے جو اپنے سندھ کے حقوق کے لیے کھڑا ہو جائے, کہیں سے بھی وہ آیا ہو. اسی کو کہتے ہیں کہ تہذیبوں کا تحفظ کرے گا, اور جو تہذیب کا تحفظ کرے گا انشاءاللہ اس کو اللہ تعالیٰ بھی عزت دے گا. سندھ میں آپ کو بہت عزت ملے گی. یہ قلندر, یہ سیون, یہ سب باہر سے آئے ہوئے لوگ تھے, بڑے بڑے لوگ آئے تھے, لیکن اس مٹی نے ان کو قلندر بنا دیا, کسی کو صوفی شاہ عنایت بنا دیا, کسی کو بٹائی سائیں بنا دیا. تو آپ جب اس دھرتی کی عزت کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بھی عزت دے گا انشاءاللہ. اور اسلم بھائی پھر سے میں آپ کو دل کی گہرائیوں سے, یہ ایشو ایسا ہے کہ ہمارا دل کرتا ہے بات کرتے رہو, گھنٹوں بات کروں میں, انشاءاللہ ختم نہیں ہوگی. تو بہترین تہذیب, اس امید کے ساتھ کہ اپنی تہذیب کی حفاظت بھی کریں گے. یہ اٹھنا بیٹھنا, یہ مہمان نوازی, یہ صرف اجرک کے کلر, اجرک کے رنگ, ٹوپی پہننا, بڑوں کی خدمت کرنا, یہ سب ہمارا تہذیب کا ایک تہذیب ہے ہماری. تو یہاں زبانوں سے دشمنیاں نہیں ہیں, لیکن اس سے ہماری دشمنی ہے جو ہماری تہذیب بگاڑنا چاہے گا. بہت نقصان ہو گیا ہے. آپ کا بہت شکریہ. جیے بھٹو, جیے شہید محترمہ بے نظیر.